السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نعت پاک کے چند اشعار پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ سلسلہ آپ سے کیا ملانے لگے سلسلہ آپ سے کیا ملانے لگے سلسلہ آپ سے کیا ملانے لگے دوستوں جگ میں ہم جگمگانے لگے دوستوں جگ میں ہم جگمگانے لگے سلسلہ آپ سے کیا ملانے لگے دوست تو جگ میں ہم جگمگانے لگے اور میرے آقا جہاں مسکرانے لگے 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 چاند تارے وہاں چھپانے لگے چاند تارے وہاں چھپانے لگے عجب کے سدرہ سے وہ آگے جانے لگے جب کے سدرہ سے وہ آگے جانے لگے جب کے سدرہ سے وہ آگے جانے لگے جب کے سدرہ سے وہ آگے جانے لگے پاؤں جبریل کے لڑکھڑانے لگے پاؤں جبریل کے لڑکھڑانے لگے کھا کے دشمن سے پتھر دعاؤں کے پھول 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 دونوں ہاتھوں سے آقا لٹانے لگے دونوں ہاتھوں سے آقا لٹانے لگے اور نعت چھیڑی گئی آپ کی اس قدر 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 جتنے عاشق تھے سب دل ملانے لگے جتنے عاشق تھے سب دل ملانے لگے سلسلہ آپ سے